Дивана, возьми ворот. Ой, блин. Андер, он آج مغرب کی نماز کے وقت ایک خود کش نے ناصر الازا امام بارگاہ میں داخل ہونے کی کوشش کی، جس نے کہ وہ اپنے آپ کو وہ کرنے کے لیے چھپانے کے لیے لیڈیز کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، عورت کا لباس پہنا ہوا تھا، تو اس کو وہاں گیٹ کے اوپر سپاہی نے روکا، جس نے اپنے آپ کو کوشش کی کہ وہ ڈیٹونیٹ کر سکے لیکن وہ نہیں کر سکا، سپاہی اس میں جو چھوٹا اس کا ایک ہینڈ گرنیڈ یا سمجھ لیں جو چیز تھی وہ پھٹی، جس سے سپاہی معمولی زخمی ہو گیا، لیکن سپاہی نے جوابی فائرنگ کی اور اس کا پیچھا کر کے فائرنگ کی، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ناصر الازا سے تقریباً کچھ دور آ کے، اور اس کی فائرنگ سے یہ گر گیا، زخمی ہو گیا، لیکن یہ اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ہمیں اطلاع دی فوراً، جو امام بارگاہ کے ہمارے ایڈمنسٹریٹر یہاں ظریف صاحب ہیں انہوں نے مجھے اطلاع دی، پھر ہم نے اپنی ٹیمیں بھیجیں کرائم سین اور بی ڈی ٹیم، تو بی ڈی ٹیم نے بڑی احتیاط کے ساتھ آ کے کوشش کی کہ کیونکہ یہ زندہ ہے اور یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ کسی وقت بھی جان بوجھ کے یہ ایسے کر رہا ہے یا کہ زخموں کی وجہ سے ایسے کر رہا ہے، تو یہ احتیاط کرتے ہوئے اے پی سی کے ذریعے اس کو قریب آ کے تو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی، تھوڑی احتیاط کی، لیکن جب وہ قریب آئے تو اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی، اور اس کے بعد اس کو ڈیفیوز کیا گیا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ خود کش جیکٹ اس نے پہنی ہوئی تھی۔